ड्रामा सीरियल बस तेरे साथ हूँ कि नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में आखिर दादा जान के साथ आखिर ऐसा क्या हुआ कि वो अचानक मौत के दहाने तक जा पहुँचे। कल तक जो शख्स बिल्कुल ठीक था वो एकदम इस हालत में कैसे पहुंच गया। क्या दादा जान ने कोई ऐसी बात सुन ली या कोई ऐसा मंजर देख लिया था जो इन्हें कभी नहीं देखना चाहिए था। आखिर इनकी ऐसी हालत के पीछे कौन है? क्या ये सब मुरसलीन की साजिश है या फिर शायान और शायरीन किसी नए खेल में शामिल है? दादा जान की इस अचानक बिगड़ती हालत के पीछे आखिर कौन सा राज छुपा हुआ है? ये जानने से पहले तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। दूसरी तरफ तईजान का रवैया अब भी पहले जैसा ही सख्त है और बेरहम नज़र आ रहा है। एक तरफ इसकी अपनी बेटी रात गए अपने मंगेतर के साथ वक्त गुजार रही है, लेकिन दूसरी तरफ वो हर वक्त सिर्फ अनस और अंसा को बुरा भला कहने में लगी रहती है। हैरत की बात तो ये है कि अपने बेटे को सबके सामने थप्पड़ पड़ने के बाद भी इसने कोई सबक नहीं सीखा, बल्कि वापस आकर फिर अनस और अंसा को ही कसूरवार ठहराना शुरू कर दिया। इसे ये एहसास भी नहीं कि जो बातें वो दूसरों के लिए कह रही है असल में वही सब कुछ इसकी अपनी बेटी के साथ होने वाला है। शहरीन तो खुद को बहुत समझदार समझती है, लेकिन फ़ाहम कुरैशी भी कोई आम इंसान नहीं। वो पहले भी बहुत से लोगों को अपनी जाल में फंसा चुका है, इसलिए इसे अच्छी तरह मालूम है कि किस मौके पर कौन सा तरीका इख्तियार करना है। इस बार इसने अपना अंदाज ज़रूर बदला है। पहले वो बग़ैर मंगनी के भी सब कुछ कर लेता था, लेकिन इस मर्तबा शहरीन और इसके घर वालों का एतमाद जीतने के लिए पहले मंगनी का रास्ता इख्तियार किया। दूसरी तरफ अगर किसी ने शहरीन को इस रास्ते पर धकेला है तो वो शाज़िया ही है। अगर शाज़िया शुरू से अपनी बेटी को समझा देती या मुरसलीन को सच बता देती तो शायद आज ये दिन देखना ना पड़ता। अब अगर शहरीन के साथ कुछ भी होता है तो इसकी सबसे बड़ी जिम्मेदार शाज़िया खुद होगी, क्योंकि हर इंसान को एक न एक दिन अपने अमाल का बदला ज़रूर मिलता है। शायान ने अनस और अंसा के साथ जो कुछ किया अब इसके नतीजे सामने आना शुरू हो गए हैं। शहरीन भी पूरी तरह बेकसूर नहीं है, क्योंकि अगर वो शुरू से अपने भाई की गलत हरकतों की मुखालफत करती और इसे रोकती तो शायद इसकी अपनी ज़िंदगी भी इस मुश्किल में ना आती। दूसरी तरफ जिन लोगों को इन्होंने तकलीफ़ दी थी वो ही आज सुकून की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। शायद किस्मत को भी यही मंजूर था, क्योंकि अनस और अंसा एक होना पहले ही लिखा जा चुका था। अब अनस और अंसा की शादी की खबर हर तरफ फैल चुकी है। अंसा के पास मुसलसल इसकी सहेलियों के फ़ोन आ रहे हैं। सब लोग इसे मुबारकबाद दे रहे हैं और इसके शोहर के बारे में जानना चाहते हैं। एक सहेली हंसते हुए पूछती है, अंसा तुमने शादी कर ली और हमें बताया भी नहीं। अच्छा ये तो बताओ तुम्हारा शोहर कैसा है? अंसा भी मुस्कुरा कर कहती है, बिल्कुल ठीक है, इसकी भी 2 आंखें, 2 कान और 1 नाक है। ये सुनकर इसकी सहेली हंस पड़ती है और कहती है, ये तो हमें भी मालूम है, लेकिन ये बताओ कि इंसान कैसा है? अंसा फौरन जवाब देती है, बहुत अच्छा है, क्या मैं किसी गलत इंसान से शादी करती? ये बातें सुनकर अनस के चेहरे पर भी मुस्कुराहट आ जाती है, क्योंकि शायद पहली बार इसे महसूस होता है कि कोई इसकी तारीफ भी कर रहा है, वरना इस घर में तो हर वक्त इसकी तनकीद और नफरत ही मिली है। फिर वो हल्की से अंसा के हाथ से मोबाइल लेता है, कॉल बंद करता है और मुस्कुरा कर कहता है, बस अब काफ़ी बातें हो गई हैं, जाकर मेरे लिए एक कप चाय बना दो। अंसा जैसे ही चाय बनाने के लिए बाहर निकलती है उसी वक्त तईजान अपने एक सहेली के साथ बैठी होती है। इसकी सहेली कहती है, बहन लगता है अनस ने वाकई इस लड़की से शादी कर ली है, वरना वो इस तरह घर क्यों लाता? लेकिन तईजान फौरन बात का रुख बदल देती है और कहती है, हमें क्या पता कि वाकई शादी हुई भी है या नहीं।
صرف کہہ دینے سے کوئی شادی نہیں ہو جاتی، آج کل ویڈیوز بھی جعلی بن جاتی ہیں، یہ بھی ویسا ہی کوئی ڈرامہ ہو سکتا ہے۔ یہ تمام باتیں انسا بھی سن لیتی ہے اور وہ واپس کمرے میں جاتی ہے اور انس سے کہتی ہے چلے نیچے، آپ کی دائی جان سب کے سامنے ہماری شادی پر سوال اٹھا رہی ہے، اب میں مزید خاموش نہیں رہ سکتی۔ انس فوراً اس کے ساتھ نیچے آتا ہے اور بہت سکون سے کہتا ہے دائی جان براہ کرم میری بیوی کے بارے میں ایسی باتیں نہ کریں، ہمارا نکاح مسجد میں 4 گواہوں کے ساتھ ہوا ہے، اس لیے میری درخواست ہے کہ ایسی کوئی بات نہ کہے جس کا آپ کو یقین نہ ہو۔ لیکن تائی جان پھر بھی اپنی ضد پر قائم رہتی ہے اور کہتی ہے اگر واقعی شادی ہوئی ہے تو سب کے سامنے ایک باقاعدہ تقریب کرو، ورنہ لوگ کیسے یقین کریں گے۔ یہ سن کر انسا اب مزید خاموش نہیں رہتی، وہ مضبوط لہجے میں کہتی ہے خالہ میری عزت کے بارے میں ایک لفظ بھی سوچ سمجھ کر بولیں، میں ہر بات برداشت کر سکتی ہوں لیکن اپنی عزت پر کوئی الزام برداشت نہیں کروں گی، اگر آئندہ میرے بارے میں ایسی کوئی بات کی گئی تو پھر میں سب کے سامنے خاموش نہیں رہوں گی۔ یہ کہہ کر انسا وہاں سے چلی جاتی ہے، جبکہ شازیہ خاموش بیٹھی رہ جاتی ہے، اسے اندازہ بھی نہیں کہ آج وہ دوسروں پر جو الزام لگا رہی ہے کل وہی سب کچھ اس کی اپنی بیٹی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ شہرین کے کمرے میں جانے کے بعد شایان کا غصہ اور بھی بڑھ جائے گا، وہ اپنے کمرے میں جا کر ہر چیز اٹھا کر پھینکنا شروع کر دے گا، غصے میں چیخے گا، چلائے گا اور خود پر قابو نہیں رکھ پائے گا۔ مرسلین اور شازیہ دونوں یہ سب دیکھ کر گھبرا جائیں گے، انہیں لگے گا کہ کہیں شایان غصے میں اپنے ساتھ کوئی قدم نہ اٹھا لے، وہ دونوں فوراً اس کے کمرے کی طرف بھاگیں گے تاکہ اسے سنبھال سکے، لیکن شایان کسی کی بھی بات نہیں سنے گا۔ دوسری طرف فہم قریشی کی وجہ سے پیدا ہونے والی صورتحال بھی دن بدن خراب ہوتی جا رہی ہے۔ شہرین جانتی ہے کہ فہم قریشی کوئی سیدھا سادہ انسان نہیں، لیکن پھر بھی وہ اس سے دور رہنے کی بجائے اس کے ساتھ وقت گزار رہی ہے۔ فہم بھی یہی چاہتا ہے کہ شہرین مکمل طور پر اس کے جال میں آ جائے تاکہ بعد میں وہ اس سے بدلہ لے لے جسے وہ زندگی بھر نہ بھول سکے۔ اس کے ہر قدم کے پیچھے صرف ایک مقصد ہے اور وہ شایان کو وہی درد دینا چاہتا ہے جو اس نے دوسروں کو دیا تھا۔ جب شایان اپنی بہن کو رات کے وقت فہم قریشی کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کے اندر کی آگ لگ جاتی ہے، اسے پہلی بار احساس ہونے لگتا ہے کہ جب گھر کی عزت پر بات آئے تو انسان کس تکلیف سے گزرتا ہے۔ وہ مرسلین اور شازیہ پر برس پڑتا ہے کہ آخر انہوں نے شہرین کو اتنی رات گئے باہر جانے کی اجازت کیوں دی، لیکن اس کی بات سننے کے بجائے شہرین الٹا اس کو جواب دیتی ہے۔ وہ اسے یاد دلاتی ہے کہ جس شخص نے انسا اور انسا کی زندگی برباد کرنے کے لیے ویڈیو پھیلائی تھی آج وہی دوسروں کو عزت کا سبق دے رہا ہے۔ شہرین کی یہ بات شایان کے دل پر سیدھی لگتی ہے مگر اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا۔ دادا جان بھی گھر میں ہونے والی یہ تمام باتیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ خاموش ضرور ہیں لیکن ان کے دل پر ہر منظر کا بہت گہرا اثر پڑ رہا ہوتا ہے۔ وہ محسوس کرتے ہیں کہ جس ظلم کی بنیاد اس گھر میں رکھی گئی تھی اب اسی ظلم کا نتیجہ واپس اس گھر کی طرف لوٹ رہا ہے۔ جس طرح شایان نے انس اور انسا کو تکلیف دی تھی اب ویسی ہی پریشانیاں اس کی اپنی بہن کے گرد جمع ہونے لگی ہیں۔ یہی سوچ دادا جان کی جان بھی لے سکتی ہے۔ جب انسا بعد میں ان کی خیریت پوچھنے کے لیے ان کے کمرے میں آئے گی تو انہیں بے ہوش حالت میں دیکھ کر گھبرا جائے گی، وہ بار بار انہیں آواز دے گی، انہیں بلائے گی لیکن دادا جان کی طرف سے کوئی جواب نہیں آئے گا۔ انس بھی فوراً وہاں پہنچ جائے گا اور دونوں پوری کوشش کریں گے کہ دادا جان کو ہوش آ جائے، مگر شاید اس وقت بہت دیر ہو چکی ہوگی اور دادا جان اس دنیا سے جا چکے ہوں گے۔ تو ناظرین آپ کو کیا لگتا ہے، کیا یہ ڈرامہ اب ختم ہونے والا ہے یا یہ ڈرامہ آگے بھی جائے گا؟ آپ کی اس میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے تو لائک کریں، چینل پر اگر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔